इजाज़त हो गर आपकी सदर महफिल, रखूं जारी महफिल में एक इल्तिजा से, हुई कैसे सो महफिलें जारी सारी, हुआ कौन सैराब कितने हैं प्यासे, ये तारीख़ गर मिर्ज़ा साहब बताएं कि शामिल रहे हैं वही इब्तिदा से। प्रोफेसर मिर्ज़ा सलीम बेग। मसनद नशीनान महफिल, ये होता है अक्सर कि हम कुछ समझते हैं और होता कुछ है। तो हमारे एक दोस्त थे, वो कहते थे कि वो तो बात वही हुई, आपने कुछ समझा और निकला भी कुछ, तो इसमें फ़र्क तो कोई नहीं है। लेकिन तफसील बयान करूं, मैं वक़ार की सालगिरह के फंक्शन में आया हूँ। गिफ्ट वही अर्ज़ कर रहा हूँ, मैं वक़ार की सालगिरह के फंक्शन में आया हूँ। और यहाँ आकर के जो जिस तरह से कि फ़ेसबुक पर और सोशल मीडिया पे, तो अब यकीन आया है कि वो मतलब मैं वाकई ट्रैप किया गया हूँ। शायरों के पास बहुत सारे बयान के सलीक़े होते हैं, और उन सलीक़ों में ये हमने देखा है कि जो कुछ गुज़र चुका है, क़ादिरुल कलाम शुअरा उसको नज़्म कर देते हैं। ये आम सी मिसाल है। आज की महफ़िल में जो शायरा कह रही हैं वो हो रहा है। यानी ये पहला मौका है कि किसी शायर के ख़यालात के मुताबिक ये पूरी महफ़िल चल रही है, अगर आखिर तक वो ऐसे ही चली जिस तरह से कि मैंने अभी देखी। बड़ी बात है, ये एक बहुत ही तारीख़ सा, वरना आपने देखा होगा कि बड़े बड़े वाक़यात नज़्म हुए हैं, लेकिन वो होने के बाद, लेकिन पहला मौका है कि किसी शेर की ताबीर हकीकी मानों में ज़माना हाल में हो रही है और हम उसको झुठला नहीं सकते, हम उसका हिस्सा है। आइए वक़ार सुखन की तरफ। बाज़ ऐसी साअतें नायाब गुज़रती हैं इंसान की ज़िंदगी में कि कोई एक लफ्ज़ पूरी शख्सियत का आईना बन जाता है, और होते होते वो अपने गिरदो पेश के माहौल और माहौल से निकल करके अपनी पूरी सोसाइटी का आईना बन जाता है। इफ्तिखार साहब ने जब ये नाम रखा होगा वक़ार, तो उस वक्त बहुत सी उम्मीदें होंगी, लेकिन जो अगर ये उम्मीद उन्होंने रखी थी, क्योंकि वो ख़ुद शायर हैं, सारी ज़िंदगी शायरों में गुजारी है, तो वो उम्मीद तो हर बहर पूरी हो गई। बहुत कम लोग हैं शायरों के इस सेले बेपनाह में कि उनका तखल्लुस इस तरह से इस्तेमाल हुआ है। यानी मीर साहब हैं, गालिद हैं, और मोमिन ने तो कमाल किया। कमल जलालवी तक आ जाइए तो आपको लगेगा ऐसे कि वाक़अतन उन्होंने तखल्लुस को इस्तेमाल करने में जो हुनरमंदी दिखाई है वो उन्हीं का ख़ासा है। लेकिन वक़ार ने अपने नाम को जिस तरह से वक़ार सुखन से, वक़ार आज़ादी से हम आमेज़ किया है, ये मतलब उनकी तख्लीकी शख्सियत का और तख्लीकी ज़हन का एक ऐसा कारनामा है कि उन्होंने इसी कारनामे को सच भी करके दिखाया। और मैं उस कारनामे को देखकर ये कहता हूँ कि ये ऐसा कारनामा है कि जिसका एक्शन रिप्ले अब खुद वक़ार के लिए भी मुमकिन नहीं है, क्योंकि जो इंतखाब, चूँकि बड़े शोरा के साथ तो ये भी हुआ है ना कि उन्होंने लिखा है और पढ़ने वालों ने उसमें ऐसी ऐसी तहरीफ़ात कर दी हैं कि असल लोगों को मालूम भी नहीं। कहीं शायर का नाम गलत राइज हो गया है, कहीं मिसरे गलत राइज हो गए हैं, लेकिन पूरी सेहत के साथ एक पूरी हिस्ट्री को उन्होंने समोया है और वक़ार सुखन उसको नाम दिया है, जो कि बिल्कुल ऐसा लगता है कि सुखन का एक वक़ार अपने भरपूर मानवियत के साथ हमारे सामने हर हफ्ते आता रहा। एक ऐसा सिलसिला कि जिसका पिछला एपिसोड अगले एपिसोड के सामने ना सिर्फ ये कि मांद नहीं पड़ा,
لیکن یہ ہے کہ اس کی تابانی کو بڑھاتا ہوا محسوس ہوا۔ شاعر ہیں، شاعروں کی محفل ہے۔ ابھی آتے آتے مجھے کیڈٹ کالج پٹاروں میں ایک 9th کلاس کا ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ گیا، کیونکہ موضوع طبع اور شاعر میں فرق ہوتا ہے۔ شاعر میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ سیلِ بے پناہ، یعنی نثر والے تو آپ کو گنتی کے 2-4 ہی ملیں گے، لیکن شاعر تو آپ کو بہت سارے ملیں گے۔ ان شعراء میں جو مطلب یوں سمجھیے کہ تخلیق کے وہ جس کو مد و جزر کہتے ہیں، اس مد و جزر سے ڈرتے نہیں ہیں بلکہ اس کا حصہ بن جاتے ہیں، تو ان کے اشعار بعض اوقات آیات صادقہ معلوم ہوتے ہیں ہوتے نہیں ہیں۔ 9 کلاس میں غزل تھی کورس میں، تو اس میں ایک شعر تھا کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا۔ میں نے اس شعر کی جیسی تشریح ٹیچر کر سکتا ہے میں نے کی۔ 3-4 دن کے بعد طلبہ نے پھر پوچھا کہ وہ شعر کی تشریح آپ دوبارہ کر دیں، اور اکثر لڑکے تو اس کو زود پشیماں پڑھ رہے تھے، یعنی ایک چیز آپ نے پڑھا دی ہے اس کے بعد اس طرح کی غلطی کریں۔ میں نے تشریح کی، اور تشریح کے بعد میں نے ایک چھوٹا سا واقعہ ان کو سنایا۔ تو ابھی ٹیچرز ڈے پر ایک طالب علم تھے کوٹری کے، ان کا ٹیلی فون آیا، تو انہوں نے ٹیچرز ڈے کی حوالے سے وش بھی کیا، اور یہ واقعہ بھی مجھے یاد دلایا۔ غالب کا یہ شعر تو انہوں نے جانے کس ترنگ میں کہا ہے، لیکن میں نے اس کو جوڑ دیا تھا شیخ فرید الدین عطار سے۔ عطار کے بارے میں آپ جانتے ہوں گے کہ نیشا پور کا رہنے والا تھا، اور نیشا پور پر ایک منگول سردار نے حملہ کر دیا تھا۔ مقابلہ ہوا، اس کے بعد عطار گرفتار ہو گیا۔ صاحب کمال آدمی تھا اپنے زمانے کا، ادویات کا تو ماہر تھا عطار سے، آپ دیکھیے، شاعر بھی تھا، صوفی بھی تھا، اور بہت ساری اس میں خوبیاں تھیں۔ وہ گرفتار ہو گیا، جنگ قیدی بن گیا، اور وہ اس کو اپنے علاقے میں لے گئے۔ اس کے علاقے کے لوگوں نے آفر دیا اس سردار کو کہ 1000 چاندی کی اشرفیاں لے لو اور عطار کو چھوڑ دو۔ سردار بہت خوش ہوا کہ چلو اتنا بڑا خزانہ مل رہا ہے۔ حکیم کو جب پتہ چلا تو اس نے کہا کہ یہ میری قیمت نہیں، یہ بہت کم ہے، آپ مجھے رکھے رہیں، آپ کو بہت قیمت ملے گی۔ اچھا سردار تو وہ منگول تھا، اس نے کہا ٹھیک ہے، رکھ لیا۔ کچھ عرصے کے بعد اس کے علاقے کے لوگ بھی اسے بھول گئے، وہ جو کوششیں کر رہے تھے اس کے اصول کی، وہ بھی انہوں نے ترک کر دی۔ سردار نے اس کو پھر عام بازار میں لے جا کے بیچنے کی کوشش کی۔ عام بازار میں ایک صاحب نے اس کا دام لگایا بھوسے کی 1 بوری۔ تو سردار نے کہا کہ تم تو کہتے تھے تمہاری قیمت بہت زیادہ ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ کہنے لگا یہی ہے میری ایکچوئل قیمت، آپ مجھے بیچ دیں اس کے ہاں۔ سردار کو غصہ آیا، سردار نے اس کا سر قلم کر دیا۔ سر قلم کر دیا، اس کی لاش اس کے علاقے کے لوگ اٹھا کے لے گئے۔ کچھ عرصے کے بعد سردار کو کسی نے بتایا کہ تم کو اندازہ نہیں ہے کہ تم نے کس جوہر قابل کو قتل کیا ہے۔ اب جب اس نے اس کے قصے سنے اور اس کی فضیلتیں سنی تو وہ اپنے کیے پر اتنا نازم ہوا کہ اس کے مزار کے باہر بیٹھا رہا اور ساری زندگی اس نے وہیں گزاری۔ تو میں نے اس دن طلبہ کو بتایا کہ زود پشیماں ایسا ہوتا ہے۔ لیکن غالب نے جس نقطے کی طرف اشارہ کیا ہے کہ اس کا فائدہ اسے نہیں ہوتا جس کے سبب سے اس کو پشیمانی ہوئی ہوتی۔ تو بہرحال یہ باتیں تو اب ایسی ہیں، آج سالگرہ کا موقع ہے، خوشی میں کچھ بھی کہا جا سکتا ہے، لیکن بہرحال میں دعا دیتا ہوں، اور جس طرح سے آپ نے
ہیگو کا ناول پڑھا ہوگا ہنچ بیک آف ناتر ڈیم، اسی طرح سے جس طرح سے وہ اس کا کردار ناول کا اور وہ ناتر ڈیم دونوں امر ہوئے، اسی طرح سے یہ رشید احمد صدیقی اور سر سید اور علی گڑھ یونیورسٹی جس طرح سے امر ہوئے اور تاریخ میں زندہ ہیں، اسی طرح سے اللہ کرے کہ جیمس کی یہ ٹیم، جیمس کا یہ ادارہ اور وقار احمد وقار، یہ سب اسی طرح سے تاریخ میں امر ہوں۔ ان چند کلمات کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ سر وقار سخن کو، بہت شکریہ سر وقار سخن کو، بیاں کر دیا آپ نے کس بلا سے، مقابل نہیں آپ کا یہ تو طے ہے، بہت ہم نے دیکھے ہیں پھرتے شنا سے، ہے کس طرح کوزے میں دریا سمونا، بخوبی ہے واقف یہ اپنی کلا سے۔